अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका फैसिलिटेटर, एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे महफूज होंगे। आज मैं बात करूंगा दांत में फोड़े। दांतों की खराबी, जैसे आम तौर पर दांतों की खराबी के नाम से जाना जाता है, एक आम मुंह की बीमारी है जो हर उम्र के लोगों को मुतासर करती है। ये अवामल के इम्तियाज की वजह से होता है, बशमूल मुंह में बैक्टीरिया की मौजूदगी, मीठे या तेज़ाबियत वाली ग़िज़ाओं और मशरूबात में ज़्यादा ग़िज़ा और दांतों की नाक़िस सफाई। मुंह में मौजूद बैक्टीरिया ऐसे तेज़ाब पैदा करते हैं जो दांत की सख्त बैरूनी तह को पिघला सकते हैं, जैसे एनिमल कहते हैं। वक्त गुजरने के साथ ये दांतों में घाव या सुराख की तश्कील का बायस बन सकता है। अगर इलाज ना किया जाए तो दांतों के कैरिस दांतों की गहरी या तहों तक बढ़ सकती है, जिससे दर्द, इन्फेक्शन और यहाँ तक के दांतों का नुकसान हो सकता है। अलामात: दांतों की खराबी के अपने इब्तदाई मरहल में हमेशा नुमाया अलामात ज़ाहिर नहीं कर सकती, ताहम जैसे जैसे ये बढ़ता है दर्ज झैल अलामात ज़ाहिर हो सकती है। मुतासरा दांत गर्म, ठंडा, मीठा या तेज़ाबी खाने और मशरूबात के लिए हसास हो सकता है। जैसे जैसे सड़ना बढ़ता है और दांत के असाब तक पहुंचता है, ये तेज़ धड़कने वाला दर्द पैदा कर सकता है। दांत की सतह पर छोटे गड्ढे या सुराख नज़र आ सकते हैं। मुतासरा दांत भूरे, स्याह या सरमई रंग के दिखाई दे सकते हैं। दांतों की बीमारी की मुंह में बदबू या खुशगवार ज़ायके का सबब बन सकती है। ज़्यादा संगीन सूरतों में आसपास के मसूड़ों में सूजन या नरमी हो सकती है। ये नोट करना ज़रूरी है कि दांतों के कैरिस के तमाम के मामलात अलामात के साथ मौजूद नहीं होते हैं। यही वजह है कि दांतों का बाकायदा चेकअप और सफाई दांतों के कैरिस का जल्द पता लगाने और उनका इलाज करने के लिए बहुत ज़रूरी है। असबाब या दांतों की खराबी अवामल के मजमूए की वजह से होती है, बशमूल मुंह में कई किस्म के बैक्टीरिया होते हैं, जिनमें स्ट्रेप्टोकाकस म्यूटेंस शामिल है, जो तेज़ाब पैदा करते हैं जो दांतों पर मौजूद तमचनी को तहलील कर सकते हैं। चीनी और तेज़ाबियत वाले खाने और मशरूबात का इस्तेमाल मुंह में बैक्टीरिया के लिए खुराक का ज़रिया फराहम करके दांतों के कैरिस की तश्कील में हिस्सा डाल सकता है। बाकायदगी से बुरश और फ्लास करने में नाकामी प्लाक, बैक्टीरिया और खाने के ज़रात की एक चिपचिपा फिल्म को दांतों पर जमा होने और दांतों के कैरिस की नशोनुमा में हिस्सा डाल सकती है। एक खुश्क मुंह दांतों के कैरिस की तश्कील में हिस्सा डाल सकता है, क्योंकि लुआब खाने के ज़रात को धोने और बैक्टीरिया के ज़रिए पैदा होने वाले तेज़ाब को बेअसर करने में मदद करता है। कुछ अफराद दांतों की बीमारियों के लिए ज़्यादा हसास हो सकते हैं, जिनकी वजह से उनके दांतों की साख्त मुतासर होती है। मीठा और तेज़ाबियत वाले खाने और मशरूबात को महदूद करना और दांतों के कैरिस की नशोनुमा को रोकने के लिए दांतों की बाकायदा देखभाल करना ज़रूरी है। पेचीदगियाँ: फोड़े और दांतों का सड़ना इतना आम है कि आप इन्हें संजीदगी से नहीं ले सकते और आप सोच सकते हैं कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर बच्चों के दांतों में फोड़े पैदा हो जाएं, ताहम फोड़े और दांतों की खराबी संगीन और देरपा पेचीदगियाँ पैदा कर सकती हैं, यहाँ तक कि इन बच्चों के लिए भी जिनके अभी तक मुस्तकिल दांत नहीं हैं। फोड़ों की पेचीदगियों में शामिल हो सकता है दर्द और दांत का फोड़ा, दांत के गिर्द सूजन या पीप, नुकसान या टूटे हुए दांत, चबाने के मसाइल, दांतों के गिरने के बाद दांतों की पोजीशनिंग शिफ्ट। जब फोड़े और सड़ना शदीद हो जाता है तो आपको हो सकता है दर्द जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मुदाखलत करता है।
تکلیف دہ یا مشکل کھانے یا چبانے سے وزن میں کمی یا غذائیت کے مسائل، دانتوں کا نقصان جو آپ کی ظاہری شکل کے ساتھ ساتھ آپ کے اعتماد اور خود اعتمادی کو بھی متاثر کر سکتا ہے۔ غیر معمولی معاملات میں دانتوں کا پھوڑا پیپ کی ایک جیب جو بیکٹیریل انفیکشن کی وجہ سے ہوتی ہے، جو زیادہ سنگین یا جان لیوا انفیکشن کا باعث بن سکتی ہے۔ روک تھام: اپنے دانتوں کو دن میں کم سے کم 2 بار فلورائڈ کے ٹوتھ پیسٹ سے برش کریں اور کھانے کے ذرات اور تختی کو دور کرنے کے لیے دن میں 1 بار فلاس کریں، جو دانتوں کی خرابی کا باعث بن سکتی ہے۔ میٹھے کھانے اور مشروبات آپ کے منہ میں بیکٹیریا کی افزائش کو فروغ دے سکتے ہیں اور آپ کے دانتوں پر تیزابیت کے حملے کا سبب بن سکتے ہیں۔ میٹھے کھانے اور مشروبات کا استعمال محدود کریں اور ان کے استعمال کے بعد اپنے منہ کو پانی سے دھو لیں۔ پانی پینے سے آپ کے منہ میں موجود کھانے کے ذرات اور بیکٹیریا کو دھونے میں مدد ملتی ہے، جس سے دانتوں کی بیماری کا خطرہ کم ہوتا ہے۔ دن بھر اور خاص طور پر کھانے کے بعد وافر مقدار میں پانی پئیں۔ فلورائڈ ایک قدرتی معدنیات ہے جو دانتوں کی تامچنی کو مضبوط بناتا ہے اور تیزابیت کے حملوں سے زیادہ مزاحم بناتا ہے۔ فلورائڈ ٹوتھ پیسٹ اور ماؤتھ واش استعمال کریں اور اپنے دانتوں کے ڈاکٹر سے فلورائڈ کے علاج کے بارے میں پوچھیں۔ علاج: دانتوں میں کھوڑ کا علاج اس بات پر منحصر ہے کہ وہ کتنے شدید ہیں اور آپ کی مخصوص صورتحال علاج کے اختیارات میں شامل ہے۔ فلورائڈ کے علاج: اگر آپ کا کھوڑ ابھی شروع ہوا ہے تو فلورائڈ کا ٹریٹمنٹ آپ کے دانتوں کے تامچنی کو بحال کرنے میں مدد کر سکتا ہے اور بعض اوقات ابتدائی مراحل میں ہی کھوڑ کو ریورس کر سکتا ہے۔ پروفیشنل فلورائڈ کے ٹریٹمنٹ میں نلکے کے پانی، ٹوتھ پیسٹ اور منہ کے کلیوں میں پائے جانے والے مقدار سے زیادہ فلورائڈ ہوتے ہیں۔ فلورائڈ کا علاج کا مائع، جیل، فوم یا وارنش ہو سکتا ہے، جیسے آپ کے دانتوں پر برش کیا جاتا ہے یا ایک چھوٹی ٹرے میں رکھا جاتا ہے جو آپ کے دانتوں پر فٹ بیٹھتا ہے۔ فلنگز، جسے بحالی بھی کہا جاتا ہے، علاج کا اہم آپشن ہوتا ہے جب بوسیدگی کے ابتدائی مرحلے سے آگے بڑھ جاتی ہے۔ فلنگز مختلف مواد سے بنی ہوتی ہے، جیسے دانتوں کے رنگ کی جامع رال، چینی مٹی کے برتن یا دانتوں کا املگام، جو کئی مواد کا مجموعہ ہے۔ تاج: بڑے پیمانے پر بوسیدہ یا کمزور دانتوں کے لیے آپ کو ایک تاج کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ ایک اپنی مرضی کے مطابق ڈھانپنا جو آپ کے دانت کے پورے قدرتی تاج کی جگہ لے لے۔ آپ کے دانتوں کا ڈاکٹر تمام بسودہ جگہ کو دور کرتا ہے اور آپ کے باقی دانتوں کو اچھی طرح سے فٹ ہونے کو یقینی بنانے کے لیے کافی ہے۔ کراؤن سونے، اعلیٰ طاقت والے چینی مٹی کے برتن، رال چینی مٹی کے برتن دھات یا دیگر مواد سے مل سکتے ہیں۔ جڑ کی نہریں: جب سڑنا آپ کے دانت کے اندرونی مواد تک پہنچ جاتا ہے تو آپ کو روٹ کنال کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ یہ ایک بری طرح سے خراب یا متاثرہ دانت کو ہٹانے کی بجائے مرمت اور بچانے کا علاج ہے۔ بیمار دانتوں کا گدا نکال دیا جاتا ہے۔ کسی بھی انفیکشن کو دور کرنے کے لیے کبھی کبھی دوا کو روٹ کنال میں ڈالا جاتا ہے، پھر گدا بننے کے ساتھ تبدیل کیا جاتا ہے۔ دانت نکالنا: کچھ کے دانت اتنے شدید طور پر بوسیدہ ہو جاتے ہیں کہ انہیں بحال نہیں کیا جا سکتا اور انہیں ہٹانا ضروری ہے۔ دانت کھینچنے سے ایک خلا رہ سکتا ہے جو آپ کے دوسرے دانتوں کو منتقل ہونے دیتا ہے۔ اگر ممکن ہو تو گمشدہ دانت کو تبدیل کرنے کے لیے پل یا ڈینٹل امپلانٹ حاصل کرنے پر غور کریں۔ اس ویڈیو کا مقصد صرف آپ کی صحت سے متعلقہ معلومات فراہم کرنا ہے۔
ہم نے یہ معلومات یقینی بنانے کی پوری کوشش کی ہے کہ معلومات درست، تازہ ترین اور سمجھنے میں آسان ہو۔ یاد رکھیں، ادویات کو استعمال کرنے سے پہلے اپنے مولود سے ضرور مشورہ کر لیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔